لَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، میں نے آپ کو راضی کرنا ہے. اتنی بڑی ہستی حفظہ، تیرے گھر میں نبی کے دو جوڑے تھے یا ایک تھا؟ ایک تھا. کہ اسی کو خود دھوتے تھے، نوکر نہیں دھوتا تھا، بیگم نہیں، خود دھوتے تھے، سکھاتے تھے، پہن کے باہر آتے تھے. کئی دفعہ ایسا ہوا کہ نہیں ہوا کہ نماز کا ٹائم آیا اور بلال نے آ کے آواز لگائی، یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو چکا ہے. اور آپ فرماتے تھے، بلال ابھی میرے کپڑے خشک نہیں ہوئے، ہنے سکنے پائیں، اے ہنے سکنے پائیں، علی گلین میں آ جانا. نماز لیٹ ہو جاتی تھی، کپڑے خشک نہیں ہوتے تھے. اور تمہیں وہ دن تو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جوڑا بھی نہیں تھا، ایک چادر ہی تھی، اسی کو گلے میں اور بدن پہ لپیٹ کے نماز پڑھائی تھی. اور تمہیں وہ بھی یاد ہوگا کہ ایک دفعہ چادر بھی نہیں تھی تو ایک انصاری عورت سے کپڑے ادھار مانگ کے جا کے نماز پڑھائی تھی. تم محل بنا کے تکبر میں آتے ہو کہ ساڈا محل ویکھو، ساڈا سیٹ اپ ویکھو، ساڈا سٹیٹس ویکھو. لعنت ہے تمہاری اس سوچ پر کہ تم نے پیسے کو سٹیٹس بنایا ہے، تم نے سونے چاندی کو سٹیٹس بنایا ہے، تم نے اپنی فیکٹری بنگلوں کو اور گاڑیوں کو سٹیٹس بنایا ہے. کس چیز کو؟ اس مچھر کے پر کو، اس دھوکے کے گھر کو، اس مکڑی کے جالے کو، اس مٹ جانے والی کائنات کو، اس دھوکے باز بڑھیا کو، اس مکار بڑھیا کو، اس غدار کائنات کو. تم کہتے ہو کہ ایسی بڑے چودھری ہیں، بڑے سردار ہیں، بڑے تاجر ہیں. کیا ہے؟ مچھر کا پر، دھوکے کا گھر، مکڑی کا جالا. جاؤ قبرستان میں، میانی میں بڑے بڑے سردار پڑے ہیں. جہانگیر کے قبر پر جا کر دیکھو، اس کے نام کا ڈنکا بجتا تھا، سنسان. اے راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے، دن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے. یہ کون ہے؟ کہتے ہیں یہ آرام گہ نور جہاں ہے، جس پر جہانگیر مر مٹا، ساری چابیاں جس کو پکڑا دیں. دن میں بھی شب کی سیاہی کا سما ہے. تجھے یاد ہے حفظہ، میرے نبی نے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا؟ تمہیں یاد ہے کبھی ٹیک لگا کے کھانا کھایا؟ ہمیشہ ایسے جھک کے کھانا کھایا کہ میں غلام ہوں، غلاموں کی طرح کھاؤں گا. ایک دفعہ تو نے چھوٹے سے اس پر ٹیبل پہ رکھ دیا تھا اور کہا، یا رسول اللہ آپ ذرا آرام سے کھا لیں. تو آپ نے کھانا اٹھا کے زمین پہ رکھ کے کہا تھا، حفظہ میں غلام ہوں، میں غلاموں کی طرح کھانا کھاؤں گا. تجھے وہ بھی یاد ہوگا، تیرے گھر میں میرے نبی کا بستر کیا تھا؟ بتا. کہا جی ایک ٹاٹ تھا، ٹاٹ جو دن میں پھیلا دیتی تھی، رات کو دوہرا کر دیتی. کہا اچھا، وہ رات یاد ہے جب تو نے اسی ٹاٹ کی ایک کی بجائے دو تہہ لگائی تھیں اور صبح اللہ کے نبی نے پوچھا تھا، حفظہ میرا بستر تبدیل کر دیا؟ کہ نہیں یا رسول اللہ، وہی ہے، میں نے ایک کی دو تہہ لگا دی تاکہ آپ کے لیے تھوڑا نرم ہو جائے. کہ نہیں حفظہ، اسے جیسا پہلے تھا ویسا ہی کر دو، میں رات کو اٹھ کے اللہ سے باتیں کرتا ہوں، اس کی نرمی نے مجھے اٹھنے میں ذرا رکاوٹ پیدا کی. یہ باتیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ کہ جی ہاں ٹھیک. کہ تو اب تم مجھے کہنے آئی ہو کہ میں راستہ بدل لوں؟ حفظہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے، عائشہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے، انہیں بتاؤ، تین دوست تھے، تین مسافر تھے، ایک ان کی منزل تھی، ایک ان کی راہ تھی، ایک ان کی ڈگر تھی، اس پر ایک چلا اور چلتے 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 اپنی منزل پہ پہنچا اللہ کے محبوب، پھر دوسرا چلا اور اسی ڈگر پہ چلا اور چلتے چلتے اپنی منزل پر پہنچا ابو بکر صدیق، اب تیسرا چل رہا ہے، اگر انہی کی راہ پہ چلے گا تو ان تک پہنچے گا. ادھر ادھر ہو گیا، بھول بھٹک جائے گا، انہیں جا کے بتا دو کہ جس راہ پر میرے دونوں ساتھی چلے میں اسی پہ چلتا رہوں گا.
یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے میرے ساتھیوں سے ملا دے. اللہ نے کیسے ملایا؟ نماز میں خنجر لگا. نماز فجر کی نماز پڑھا تھا, اب ایک دم گرے. وہ چھپا ہوا تھا ابو لولو مجوسی, اس نے 7 وار کیے خنجر کے پیٹ میں, تو اب گرے. تو پہلی صف والوں کو تو پتا تھا پیچھے نہیں, تو عبد الرحمن بن عوف نے لپک کے آگے مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز شروع کر دی, اور چند آدمی اس کو پکڑنے کے لیے بھاگے. پھر اس نے آگے جا کے اپنے آپ کو خنجر مار کے اس نے خودکشی کر لی. اٹھا کر مکان پر لے گئے, دودھ پلایا گیا تو وہ آنتوں سے باہر نکل گیا. کہنے لگے موت کا پیغام آ گیا ہے. تو اپنے بیٹے کو بلایا کہ بیٹا جا کر اماں جان عائشہ سے کہو کہ عمر امیر المومنین, نہ کہنا اب میں امیر المومنین نہیں ہوں, کہنا کہ عمر بن خطاب اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ قبر کی جگہ چاہتا, اگر مجھے اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کرنا, اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام قبرستان میں دفن کر دیں. عبداللہ بن عمر تشریف لے گئے تو اماں عائشہ بیٹھی رو رہی تھی, کہا اماں جان میرا باپ عمر بن خطاب اجازت چاہتا ہے قبر کی اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رونے لگی, پہلے بھی رو رہی تھی. کہا عبداللہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی کہ میں اپنے خامند اور باپ کے ساتھ میں بھی ایک کونے میں سو جاؤں گی, لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو اس جگہ کا عمر مجھ سے زیادہ حقدار. بیٹے نے آ کر کہا ابا جان مبارک ہو اجازت ہو گئی. کہا بیٹا ہو گئی, لیکن جب میری میت اٹھاؤ تو دروازے پر جا کر رکھنا اور ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا, ہو سکتا ہے میرے شرم میں اجازت دی ہو اور میرے مرنے کے بعد انکار فرما دیں, تو ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا, اس وقت بھی اجازت ملے تو پھر لے جانا ورنہ واپس لے جانا. حضرت علی اور حضرت حسن تشریف لائے جس دن انتقال ہو رہا ہے, گھبراہٹ دیکھی تو حسلی نے فرمایا عمر موت سے ڈر گئے ہو؟ کہا نہیں موت سے نہیں ڈرا, موت کے بعد کیا ہوگا اس سے ڈر گیا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا, یہ وہ کہہ رہا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آپ نے کہا آج رات میں جنت میں گیا تھا, میں نے ایک بڑا خوبصورت محل دیکھا, سونے چاندی زمر یاقوت موتیوں کا. میں نے کہا یہ کس کا ہے؟ تو مجھے کہا گیا یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ موت کے بعد جو ہوگا اس سے ڈر رہا ہوں. کہ آپ مسجد میں انٹر ہوئے, مسجد میں ایسے لوگ تھے, ادھر ابو بکر تھے اور ادھر عمر تھے, ہاتھ دیو. آپ نے یوں ہاتھ پکڑ لیا, دونوں کے ایسے ہاتھ پکڑ لیے, ادھر ابو بکر ادھر عمر. کہا مجھے دیکھ رہے ہو؟ کہا جی. کہا قیامت کے دن میں ایسے اٹھوں گا کہ میرے ادھر ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا. یہ عمر کہہ رہے ہیں موت سے نہیں ڈرا ہوں, موت کے بعد کیا ہوگا اس پہ ڈر رہا ہوں. تو حضرت علی نے فرمایا کیوں ڈرتے ہو؟ میں گواہی دیتا ہوں, میں نے کئی دفعہ اللہ کے محبوب سے سنا کہ جنت کے بڑی عمر کے, ایک تو نا جنت کے نوجوانوں کے سردار وہ تو حسن حسین ہیں, میں نے کتنی دفعہ سنا اللہ کے نبی سے کہ جنت میں بڑی عمر کے لوگوں کے سردار ہیں ابو بکر اور عمر. تو آپ نے کہا قیامت کے دن گواہی دو گے؟ آپ نے کہا, حضرت علی نے کہا میں بھی گواہی دوں گا, میرا بیٹا حسن بھی گواہی دے گا. وہ حضرات تشریف لے گئے تو موت کی آہٹ کو محسوس کیا تو بیٹے کی گود میں سر تھا عبداللہ بن عمر. کہا بیٹا مجھے زمین پہ لٹا,
انہوں نے یہاں سے ہٹا کر یہاں سر رکھ دیا. وہ حق سنا نہیں کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈال دے. ان کا جی نہیں چاہ رہا تھا کہ کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈالو. انہیں آگے کر دے, وہ پیچھے اٹھ اپنا چہرہ مٹی میں یوں رکھ لیا اور مٹی میں منہ ملنے لگے ایسے, اور کہہ رہا ہے ویل ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک عمر ان لم یغفر لک ربک. اے عمر, اگر تیرے رب نے آج تجھے معاف نہ کی تو تو ہلاک ہو. ویل لک ولأمک ویل لک ولأمک یا عمر ان لم یغفر لک ربک. عمر, اگر آج تجھے اللہ نے معاف نہ کی تو تو ہلاک ہو. اتنے بڑے مقام والے, 124,000 میں ایک آدمی ہے مراد جسے مانگا گیا, مانگا گیا ایک آدمی, یا اللہ عمر دے دے میرے اسلام کی بلندی کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک رب. اے عمر, تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کی. یہ کہتے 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 جان نکل گئی. صہیب رضی اللہ عنہ نے اپنے وصیت فرمائی تھی, میرا جنازہ صہیب پڑھائے, رومی جنازہ پڑھایا گیا, کندھوں پہ اٹھایا گیا, اور آ کر اماں جان عائشہ رضی اللہ عنہ کے دروازے پر عبداللہ بن عمر, باقی تو کوئی پتہ نہیں تھا کسی کو, گوے ٹھہر جاؤ جنازہ یہاں رکھ دو. پھر آگے بڑھے, دستک دی, اما جان میرا باپ عمر بن خطاب دروازے پہ پہنچ چکا ہے, اندر آنے کی اجازت ہے. تو اما جان عائشہ نے فرمایا مرحبا بعمر, ہم عمر کو خوش آمدید کہتے, اور باہر تشریف لے گئیں. وہیں حجرہ مبارک میں قبر کھودی گئی تو عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو میں نے یوں پیچھے مڑ کے دیکھا تو جناب امام المتقین حضرت علی کھڑے ہوئے رو رہے تھے اور فرما رہے تھے عمر, مجھے پتا تھا تیرے سوا یہاں کوئی نہیں آ سکتا, مجھے پتا تھا یہاں تو ہی آئے گا اور کوئی نہیں آ سکتا, چونکہ میں نے ہزاروں دفعہ سنا خرج تو انا و ابو بکر و عمر, دخل تو انا و ابو بکر و عمر, میں نے ہزاروں دفعہ اپنے نبی کی زبان سے سنا میں اور ابو بکر عمر گئے تھے, میں اور ابو بکر عمر آئے تھے, میں اور ابو بکر عمر اندر گئے تھے, میں اور ابو بکر عمر باہر گئے تھے, میں نے اپنے نبی کے نام کے ساتھ تجھے اور ابو بکر کو اتنا سنا ہے کہ کسی کو نہیں سنا, لہذا مجھے پتا تھا تو اسی جگہ پہ آئے گا, تیری یہی جگہ ہے. میرے بھائی بہنوں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل جیتا اور پھر روتے روتے مر گئے. مجھے کیا خبر کیا ہونے والی, آپ کو کیا خبر کیا ہونے والی. بے شک میرا رب رحیم ہے, اس کے رحم کے تو فعلی کام بنے گا, کیڑیاں تقریراں تے کیڑے علم, کیڑیاں نمازاں تے کیڑیاں تجداں, کم تو اس کی رحمت پر بنے گا, پر یہ اعمال اس کی رحمت کو لینے کا راستہ ہیں. یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے آپ ہی معاف کرے گا, یہ یزید اور حسین کو برابر تو نہ کر. آل رسول کی بوٹی بوٹی نوش دی جائے اس کی رضا کو ڈھونڈنے کے لیے. وہ نہیں کہہ سکتے تھے اللہ بڑا غفور الرحیم. اس لیے بھائی بہنوں, معاملہ بے شک اللہ کی ذات سے ہے, بڑا کریم ہے, آنسو دیکھنا چاہتا ہے, ندامت دیکھنا چاہتا ہے. کون ہے جس سے گناہ نہیں ہوتا, کون کون؟ میں اسے انسان ماننے کے لیے تیار نہیں, یا تو وہ کوئی فرشتہ ہے یا نبی ہے, نہ نبی آ سکتا ہے نہ ہم فرشتے ہیں, وہ انسان ہی نہیں جس سے خطا نہ ہو.
لہذا میں اپنے رب کی قدرت پہ قربان جاؤں، رحمت پہ قربان جاؤں کہ اس نے توبہ کے لیے نہ عمر کی قید نہ عدد کی قید. ابھی تو 60 سال کا ہو گیا ہے، 70 سال کا ہو گیا، اب تیری کوئی توبہ نہیں، آخری سانس میں آ جا قبول ہے. ابھی تیری 100 دفعہ ٹوٹ چکی ہے توبہ، اب 101 دفعہ قبول نہیں، 1 کروڑ دفعہ توڑ کے آ جا قبول ہے.